بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان کے عظیم نیکی قرآن کریم کی تلاوت ہے. رمضان میں کوشش کی جائے کہ غور و فکر اور تدبر کے ساتھ تلاوت کی جائے، چاہے اس کی مقدار کم ہی ہو. بندہ لاپرواہی سے زیادہ تلاوت کر لے، اس سے بہتر ہے کہ نہایت دل سوزی اور دل کے جھکاؤ کے ساتھ تلاوت ہو، کہ دیکھنے والا محسوس کرے کہ یہ تلاوت کے ذریعے اپنے رب سے باتیں کر رہا ہے.